بزرگان محترم، پروردگار عالم کا بہت بڑا احسان ہوا کہ اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ حضرات کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی۔ میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے۔ پروردگار عالم سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سمجھنے کے بعد اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، اس آیت مبارکہ کے اندر رب کائنات نے دو جہانوں کا تذکرہ فرمایا، ایک دنیا کا جہان ہے اور ایک آخرت کا جہان ہے۔ دنیا کے جہان کا تذکرہ اس وجہ سے فرمایا کہ اس جہان کے اندر ہم رہ رہے ہیں، رہائش پذیر ہیں، ہم زندگی گزار رہے ہیں، اور آخرت کے جہان کا تذکرہ اس وجہ سے فرمایا کہ آخرت کے جہان کے اندر ہم نے جانا ہے۔
तस्करे का ताल्लुक ईमान से नहीं है, आखिरत का ताल्लुक ईमान से है। क्योंकि ईमान उस चीज पे यकीन लाने का नाम है कि जो हमारी आंखों से ओझल है, जिसे हमने अभी तक देखा नहीं है। जो चीज आंखों से ओझल है, गायब है, उसे देखा नहीं है, तो अल्लाह के नबी की जुबानी उसे सुन के उस पर यकीन कर लेना, उसको मान लेना, इसे ईमान कहते हैं। तो आखिरत को तो वो हमारी आंखों से गायब है, दुनिया को तो चूंकि हम देख रहे हैं, इसमें रह रहे हैं, इसलिए दुनिया का तस्करा ईमान लाने के लिए नहीं, आखिरत का तस्करा ईमान लाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया। अब इस धरती पे जितना भी मखलूकें आबाद हैं, उनमें से इंसानों ने दो नजरियात कायम कर लिए, दो सोचें बना ली। बाद लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि आखिरत है ही नहीं, जिन्होंने आखिरत का इनकार कर दिया। वो कहते मरना नहीं, मरना तो है लेकिन उसके बाद उठना नहीं, उसके बाद जन्नत जहन्नम नहीं, हिसाब व किताब नहीं, कुछ भी नहीं है। वो कहते सिर्फ दुनिया की जिंदगी है, यही गुजारो, जब ये दुनिया की जिंदगी खत्म उसके बाद किस्सा ही खत्म। और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये नजरिया बना लिया कि दुनिया की जिंदगी ये कुछ नहीं है, ये दुनिया सिर्फ राह गुजर है कि यहां हमने गुजर के आखिरत में पहुंचना है, मकसूद आखिरत है, सब कुछ आखिरत है, दुनिया कुछ नहीं है। अब इन दोनों नजरियात के नुकसान हुए। जिन्होंने कहा आखिरत की जिंदगी नहीं है, पहली बात तो यह है कि गोया उन्होंने अल्लाह के फरमान को झुठलाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पे यकीन नहीं किया, वो दायरा इस्लाम से खारिज हो गए। एक तो ईमान से हाथ धो बैठे, दूसरा नुकसान ये हुआ कि उनके अंदर तमद्दुन ने वजूद पाया, यानी उनका एक नजरिया बन गया कि दुनिया में जितना ऐश कर सकते हो करो, माल दौलत जमा करो, कोठियां बनाओ, बंगलात बनाओ, अपनी ख्वाहिशात नफ्स को पूरा करो, खाओ पियो पहनो, बस मजे करो, जितना ऐश कर सकते हो कर दो, क्योंकि मरने के बाद फिर है ही कुछ नहीं। तो जब उनका ये नजरिया बन गया तो इसका नुकसान ये हुआ कि उन्होंने हलाल और हराम की फिक्र छोड़ दी। जहां से पैसे को जमा कर सकते थे पैसा जमा किया, उन्होंने ख्वाहिशात नफ्स को पूरा करने के लिए जो कुछ कर सकते थे वो ही किया, जिसकी वजह से इस कायनात के अंदर फसाद फैला। और दूसरे तबके के लोग जिनका नजरिया ये था कि दुनिया एक राह गुजर है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, उनके अंदर रहमानियत आ गई। उन्होंने कमाना छोड़ दिया, बाज लोग तो अपने तौर तरीके पे बस दुनिया के अंदर अपने आप को तकलीफ देने और अपने नफ्स को मारने की फिक्र में लग गए कि दुनिया तो कुछ नहीं है, बस अगला जहान आएगा, वही हकीकी जहान है, उसी के अंदर हमारे लिए सुकून होगा, उसी के अंदर राहत होगी, उसी के अंदर इत्मीनान होगा। आप बार मज़ाहिर में देख सकते हैं कि ना वो कमाते हैं, बस उनका नजरिया ये है कि दुनिया हमने तकलीफ से गुजारनी है। उनके जो बाज बड़े बड़े पादरी हैं, उन्हें इस अंदाज में भी देखा गया कि जंगलात में रहते हैं, अपनी उनकी एक तर्ज जिंदगी है, न कमाते हैं न किसी से मांगते हैं,
بس صبح صبح انہوں نے کاسا اٹھایا، ایک گھر کے سامنے آ گئے، وہاں انہیں پتا ہے کہ یہ کھانا مانگنے کے لیے آئے ہیں، انہوں نے اس کو کچھ کھانا دے دیا، انہوں نے کھا لیا، بس یہی گزارا کر لیا۔ عیسائی مسلک میں یہ دیکھا گیا کہ بعض ان کے راہبان جو بڑے پادری تھے، ان کی طرز زندگی یہ کہ بعض نے اپنے آپ کو مشقت میں اس انداز میں ڈالا ہے کہ سالہ سال سے نہائے نہیں، اپنے آپ کو کیچڑ میں ڈالے رکھا کہ جتنا اپنے آپ کو اس دنیا میں تکلیف دے سکتے ہو دے لو، اسی تکلیف کے مطابق میرا آخرت بنے گی۔ حالانکہ یہ دونوں نظریات غلط ہیں۔ اللہ نے دو جہان بنائے ہیں، ان دونوں جہانوں کی ایک مستقل حیثیت ہے۔ دنیا کا جہان، اس کی بھی ایک مستقل حیثیت ہے۔ یہاں ہمیں شریعت یہ نہیں سکھاتی کہ کمانا چھوڑ دو، شریعت یہ نہیں سکھاتی کہ ایک کمرے میں جا کے بیٹھ جاؤ، شریعت یہ نہیں سکھاتی کہ جنگلات کا رخ کرو اور وہاں جا کے بس عبادت ہی کرتے رہو، عبادت ہی کرتے رہو، نہ تو ہمارے اندر معاشرت ہونی چاہیے، نہ تمہیں کسی کے حقوق کی ادائیگی کا پتہ ہو، نہ تمہیں کسی معاشرت کے اندر رہنے اور سہنے کے آداب کا پتہ ہو۔ یہ شریعت ہمیں ہرگز نہیں سکھاتی، بلکہ شریعت یہ سکھاتی ہے کہ دنیا کو بھی ایک اچھی حیثیت سے جیو اور اللہ کی عبادت بھی کرو، اللہ کو بھی راضی کرو۔ شریعت یہ سکھاتی ہے کہ یہ جو دنیا ہے، حدیث مبارکہ میں آتا ہے ان الدنیا مزرعۃ الآخرہ، کہ یہ دنیا جو ہے نا یہ آخرت کی کھیتی ہے، اس میں جو بیج بوؤ گے آخرت میں وہی کاٹو گے وہی پاؤ گے۔ کھیتی کے اندر اگر انسان گندم بوتا ہے تو گندم ہی اٹھاتا ہے، آموں کا باغ لگاتا ہے تو وہی اٹھاتا ہے، جوار باجرہ اگاتا ہے تو وہی اٹھاتا ہے۔ اور فرمایا دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں روزہ رکھو گے اس کا ثواب پاؤ گے، نماز پڑھو گے اس کا ثواب آخرت میں پاؤ گے، حج کرو گے اس کا تمہیں اجر ملے گا، اللہ کو راضی کرنے کی فکر کرو گے اس کا تمہیں اجر ملے گا۔ اور اگر دنیا کے اندر معاذ اللہ چوری کرو گے گناہ ملے گا، زنا کرو گے گناہ ملے گا، جھوٹ بولو گے سزا ملے گی، غیبت کرو گے سزا ملے گی۔ یعنی دنیا میں جو جو عمل کرو گے آخرت کے اندر اس کے مطابق تمہیں اللہ رب العزت اس کا بدلہ عطا فرمائے۔ اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے، میں اس نظریے کی تردید کر رہا ہوں جو یہ کہتے ہیں دنیا کی کوئی حیثیت نہیں، اللہ نے اس جہان کو ایک مستقل حیثیت سے بنایا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے ان اللہ یحب ان یرا علی عبدہ اسر نعمتہ، کہ اللہ رب العزت یہ پسند فرماتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو جو نعمت عطا کی ہے اس کا اثر انسان کے اوپر دیکھے۔ اللہ نے انسان کو پیسہ عطا فرمایا ہے اور وہ پھٹے پرانے کپڑوں کے اندر رہے، یہ شریعت کا مقصد نہیں ہے۔ اللہ نے انسان کو تندرست اعضاء عطا فرمائے ہیں اور وہ لنگڑا کے چلتا رہے، یہ شریعت کا کبھی مقصود نہیں ہے۔ اللہ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں اس کا اظہار ہونا چاہیے، انسان نے استعمال کرے۔ اللہ نے پیسہ دیا ہے، اچھا